फ़खर दुरानी साहब से करते हैं पहला सवाल। फ़खर, ईरान इसराइल अमरीकी जंग के बाद देखा गया है कि इस्लाम मुखालिफ बयानात भी आए और मुख्तलिफ़ वाक़यात हुए जिसमें मज़हब की बुनियाद पर मुख्तलिफ़ मकामात को निशाना बनाया जा रहा है। जैसे मिशिगन में हमने एक हमला देखा, फिर अब यूरोप से भी इतलात आ रही हैं कि मुख्तलिफ़ मजहबी हसास मामलात हों या फिर एंटी सेमेटिक हमले हों, इनमें इजाफ़ा हो गया है। सर ये बताएं, ये जो दुनिया में रुझान बढ़ रहा है मजहबी मुनाफरत का, इसका हल क्या हो और क्या आने वाले दिनों में इस जंग के असरात में हम एक असर ये भी देखेंगे हमले बढ़ते हुए? बिल्कुल अलीना, इस हवाले से ये जो ख़ास तौर पे जो एंटी सेमिटिज़म के हवाले से या जो सिनेगॉग के ऊपर अटैक्स किए जा रहे हैं और इसी तरह जो मुसलमानों की जो मसाजिद के बाहर भी आपने देखा, भी चंद दिन पहले यूके में भी एक मस्जिद के बाहर इस तरह का हुआ। तो ये जो एक रुझान नया बढ़ता जा रहा है, इस हवाले से अमेरिका को ऑलरेडी रिपोर्ट्स थी, इवन जो इसराइल की अपनी इंटेलिजेंस एजेंसीज थी कि अगर ईरान के साथ जंग बढ़ती है और ख़ास तौर के ऊपर जो इनके जो रहबर मुअज़्ज़म थे उनको टारगेट किया जाता है या शहीद किया जाता है, तो ये इसराइल के ऊपर अटैक्स या इसराइली जो इबादत गाहें हैं उनके ऊपर अटैक्स बढ़ सकते हैं। ये ऑलरेडी इनके पास ये तमाम तर जो रिपोर्ट्स थी, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आप देखें यूरोप के अंदर जो है ये इस टाइम जो वाक़यात हैं इसमें इजाफा हो रहा है। इसी तरह जो नॉर्थ अमेरिकन रीजन है वहाँ पे भी हो रहा है। तो ये एक वाज़े तौर के ऊपर नज़र आ रहा है कि क्लैश ऑफ सिविलाइजेशन जो है वो एक फैक्ट बन चुका है। और इस हवाले से मुझे इसकी रोकथाम कैसे हो? देखें, इसमें जो मेरा ख्याल है कि रोकथाम के हवाले से तो सबसे पहले तो जो सियासी लीडरशिप है उसको ये जो ख़ास तौर के ऊपर जो मज़हब की बुनियाद के ऊपर ये जो जंगें शुरू की जा रही हैं या जो इसको ख़त्म करना होगा, और जो सियासी लीडरशिप है उसको आगे आके ये जो एक ख़ास तौर पे जो मुनाफरत मजहबी मुनाफरत है या जो नफ़रत है उसको ख़त्म करना होगा, तब भी हो सकता है। उसके अलावा ये जो है इसमें मज़ीद, क्योंकि रिपोर्ट्स यही आ रही हैं कि ये जो अमेरिका के अंदर और जो यूरोप के अंदर ख़ास तौर पर जो यहूदी जो सिनेगॉग्स हैं उनके ऊपर मज़ीद अटैक्स होंगे। बहुत ही तशवीशनाक रुझान देखने में आ रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है कि ये बहुत ही अचंभे की बात है। जिस तरह के बयानात आ रहे थे अमरीकी सीनियर लीडरशिप की तरफ से, कहा यही जा रहा था और अंदाजे यही लगाए जा रहे थे कि ऐसा होने का खदशा है। बहरहाल बहुत शुक्रिया फ़खर दुरानी साहब। इरशाद भट्टी साहब, आपसे सवाल हो रहा है कि इस्लामाबाद में शादी से पहले थैलेसीमिया स्क्रीनिंग लाजमी करार देने का बिल कौमी असम्बली से मंजूर कर दिया गया है। शादी से पहले थैलेसीमिया टेस्ट लाजमी करार देना बीमारी की रोकथाम के लिए मौसर साबित होगा सर? बिल्कुल होगा मैडम शेख, होना भी चाहिए। बल्कि शादी से पहले एक बड़ी बहस चलती रही कुछ अरसा, मैं भी उसका हिस्सा बना रहा कि 5 टेस्ट करवाने चाहिए हर खातून और हर मर्द को, हर बच्चे को, हर बच्ची को शादी से पहले। कोई हर्ज नहीं है शादी से पहले टेस्ट इन करवाने का, ताकि आपकी औलाद और आपकी अज़दवाजी ज़िंदगी सेहतमंद रहे। हम तो मैडम शेख ये तो बड़ा एक पॉजिटिव इसका इस जो बिल है इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट पड़ सकता है। अमूमन जब इस तरह की चीज़ें आती हैं तो एक खदशा ये पाया जाता है कि ये जो मज़लूम तबकात हैं, ख़ासकर ख़वातीन हैं, उनसे मुतल्लिक एक हथियार के तौर पे भी इस्तेमाल हो सकता है। जैसे बच्चियों की शादी या इस सिलसिले में वो रुक सकती हैं इस तरह की कानून साजी का सहारा लेके। कोई इब्हाम इसमें या इसमें कोई शक ना रहे कि ये हथियार के तौर पर इस्तेमाल होगा बच्चियों के खिलाफ, इसको कैसे इंश्योर किया जा सकता है? बिल्कुल मैडम शेख, ये आपकी 100% बात ठीक है कि पाकिस्तान में कवानीन तो बड़े खूबसूरत बनते हैं और बड़े अच्छे फ़ायदे के लिए बनते हैं। उनका इस्तेमाल जो होता है वो बड़ा बदतरीन होता है, और ये मुखालफिन भी कर सकते हैं, बिरादरी वाले भी कर सकते हैं, इर्द गिर्द वाले भी कर सकते हैं, और वो जो इलाका है उसमें जो इंतज़ामिया सारे कर सकते हैं। तो ये इंश्योर करना चाहिए कि या तो ये कि जो शादी वाला जब आप रजिस्टर करने जाते हैं मौलाना साहब या वो कोई ऐसा नथी करना चाहिए इनको कि उनको एक ये बोझ ना लगे कोई, यानी एक जैसे हम निकाह एक हमारा ज़रूरी है, इसी तरह एक ब्लड टेस्ट ज़रूरी हो जाए कि ब्लड टेस्ट दिया है कि नहीं दिया, और उसके मुताबिक हो जाए और इससे कोई रुकावट पैदा ना हो। ये बिल्कुल ठीक नहीं होनी चाहिए, और ये किसी के खिलाफ ये हथियार के तौर पे इस्तेमाल ना हो। मलिक साहब, आपसे सवाल हो रहा है नए गवर्नर सिंध निहाल हाशमी से मुतल्लिक, गवर्नर बनने से किसका फ़ायदा है, नून लीग का या सिंध सूबे का? देखिए, पहली चीज़ तो ये कि MQM के हाथों से गवर्नर भी गया, गवर्नर हाउस भी गया।
اب یہ بات آ گئی ہے مسلم لیگ کے ہاتھ میں. مسلم لیگ اب صرف گورنر ہاؤس کو استعمال کرے گی یا مسلم لیگ نون کچھ سنجیدگی دکھائے گی سندھ کی سیاست میں؟ کیونکہ اب تک جو ان کا ٹریک ریکارڈ رہا ہے وہ یہ کہ مسلم لیگ نے اس کے باوجود کہ مسلم لیگ نون کا اچھا خاصا سپورٹر رہا یہاں موجود ہے, ووٹر وہاں موجود ہے. یعنی 2013 میں شہباز شریف صاحب الیکشن یہاں سے جیت گئے تھے کانسٹیٹنسی سے, جو پھر ہمارے حردالعزیز فیصل واڈا کے سپورٹ کر دی گئی وہ سیٹ. لیکن یہ جو صورتحال ہے اس میں اب مسلم لیگ نون کے لیے ایک ٹیسٹ ہے کہ وہ اس کو کس طریقے سے. نہال ہاشمی کا ایک ایشو رہا ہے, وہ پہلے دن بھی کچھ نظر آیا, اور میں نے اپنے جو جیو ویب پہ لکھا تھا اس میں میں نے یہ لکھا بھی تھا کہ نہال ہاشمی کا ایک ایشو ان کا ٹیمپرامنٹ ہے, اور یہ چیز بڑی کاؤنٹ کرتی ہے اس چیز میں. کتنا پرو ایکٹیو رول پلے کر رہے ہیں. جہاں تک پیپلز پارٹی تو اس وقت جو ہے ون ون سچویشن میں ہے. ظاہر ہے اب گورنر ہاؤس میں جو بھی ایکٹیویٹیز ہوں گی, جو بھی پالیٹکس ہوگی, وہ اینٹائی پی وی پی نہیں ہوگی. یعنی گورنر ہاؤس کے اندر جو بھی تقریبات ہوں گی اس میں کوئی ایسا وہ نہیں ہوگا. تو پیپلز پارٹی تو بہت کمفرٹ پوزیشن میں, اسی لیے جو ہے وزیر اعلیٰ ادھر موجود بھی تھے ووٹ ٹیکنگ میں, اور بظاہر بھی جو یہاں پیپلز پارٹی کے لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ اب صورتحال ہے. سوال ایم کیو ایم کا ہے. ایم کیو ایم کا ڈائلما یہ ہے کہ ایم کیو ایم میں ابھی تک, حالانکہ یہ آج شاید تیسرا دن ہے, اپنی کوئی آفیشیل پوزیشن ایم کیو ایم کی آئی نہیں واضح نہیں کی ہے. ٹھیک ہے, تو ایسا لگ رہا ہے کہ ایک چیز تو طے لگ رہی ہے کہ ایم کیو ایم گورنمنٹ سے نکلے گی, نہ نکلنے کی پوزیشن میں ہے. وہ کوئی ہاش, کیونکہ ایم کیو ایم کی خود گورنر کے بارے میں ایک اسپلٹ ایم کیو ایم کے اندر پایا جاتا ہے. جب کامران ٹسوری صاحب کو بنایا گیا تھا تو اس وقت ایم کیو ایم کا ایک شخصیت کے اوپر اعتراض ہونا اور پارٹی کے ہاتھ سے ایک عہدہ ہی نکل جانا, وہ ذرا دو مختلف باتیں ہیں. بٹ آئی گیٹ واٹ یو سیئنگ. یہی تو میں کہہ رہا ہوں. جی سر. اس کے باوجود آپ دیکھیں کہ ایم کیو ایم نے یہ تک ڈیمانڈ نہیں کی اب تک یہ کہ جی اگر آپ نے کسی اور کو گورنر بنانا ہی تھا تو وہ بھی ایم کیو ایم کا ہی ہوتا. ایم کیو ایم سے ہی بناتے. بالکل صحیح ہے. ٹھیک ہے, مذہب اہم باتوں کے اوپر آپ نے روشنی ڈالی ہے, اور خاص کر یہ کہ نون لیگ اس عہدے کا کس حد تک کراچی میں اپنی پوزیشن سٹرانگ کرنے کے لیے فائدہ اٹھا سکتی ہے, ابھی یہ دیکھنا باقی ہے. تھینک یو عمر صاحب. محمد علی صاحب, اگلا سوال آپ سے. سر, کل ہم نے سنا کہ اسلام آباد میں ڈرون حملے کی کوشش ناکام بنائی گئی ہے, آپریشن غضب للحق بھی جاری ہے. یہ بتائیں یہ معاملہ اب کہاں تک جاتے دیکھ رہے ہیں, کیونکہ ہم دہشت گرد کارروائیوں میں بھی اضافہ دیکھ رہے ہیں, اور اسلام آباد میں جو ڈرون حملہ ہونا ہے یہ تو بڑا ہی تشویشناک. اثرات کیا آپ دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ شکریہ جی. دیکھیں, آج آپ کے پروگرام کا جو پچھلے سیگمنٹ میں جو مین سوال تھا اس سے میرا جواب منسلک ہے, اور وہ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ ابھی تھوڑی دیر پہلے کے پی کے صوبے میں ایک افغان شہری کو گرفتار کیا گیا ہے جو کہ ملوث پایا گیا ہے ان دونوں ڈرون اٹیکس جو کہ اسلام آباد پہ کیے گئے تھے ان کو تیار کرنے اور لانچ کرنے کے لیے. تو یہ میں آپ کو خبر بھی دے رہا ہوں. اور دوسری بات میں یہ بتانا چاہتا ہوں, اس سے یہ بات ثابت ہو جاتی ہے جو کہ آپ کا پہلے سیگمنٹ کا مین سوال تھا کہ جتنے پاکستان میں الیگل افغانز ہیں بدقسمتی سے ابھی بھی ان کی سب سے بڑی تعداد کے پی کے میں موجود ہے, اور جو وہاں کی صوبائی حکومت ہے میں سمجھتا ہوں کہ وہ ابھی بھی ان کے لیے نرم گوشہ رکھتی ہے. تو قومی سلامتی کے تقاضے کے تحت آپ نے دیکھا کہ پچھلے سال پاکستان میں جتنی دہشت گردی کی وارداتیں ہوئی ہیں ان میں 70% وارداتوں میں براہ راست جو ہے وہ افغان شہری ملوث پائے گئے ہیں. تو بہت ضروری ہے کہ اس وقت ہم قومی سلامتی کے اس بہت حساس معاملے پہ سیاست نہ کریں, اور جو الیگل افغانز ہیں وہ کہیں بھی ہیں ان کے اوپر نظر رکھیں, ان کو واپس قومی پالیسی کے تحت, قومی سلامتی کے تقاضوں کے تحت جو ہے وہ واپس روانہ کیا جائے. آپ کو ایک چھوٹی سی اگزامپل بھی دیتا چلوں. ابھی ایران آپ کو حالت جنگ میں ہے. پچھلے سال ایران نے کے اوپر جب حملہ ہوا تو انہوں نے ایسے
بہت سے افغان نیشنلز کو پکڑا جو کہ اسرائیلی انٹیلیجنس کے لیے کام کر رہے تھے، جس کے نتیجے میں انہوں نے لاکھوں افغانیوں کو فی الفور ملک بدر کیا۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ قومی سلامتی کے اوپر جو ہے سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کوئی سیاست نہیں ہونی چاہیے، اور کیونکہ سب سے بڑی بات یہ ہے کہ اب انفارچونیٹلی کے پی کے کا صوبہ اور وہاں کے شہری سب سے زیادہ اس کا نشانہ بن رہے ہیں۔ اس کا تعلق نیشنل ایکشن پلان سے بھی ہے، اس کا تعلق اس بات کے اعتراف سے بھی ہے کہ خارجہ پالیسی اور قومی سلامتی جو ہے مرکز کی ذمہ داری ہے، اور آپ کی ذمہ داری گڈ گورننس اور اپنے ریاستی اداروں جس میں پولیس اور سی ٹی ڈی شامل ہے ان کی کیپیسٹی بلڈنگ بھی ہے۔